نحمد اللہ رسول کریم حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ما اقلت الغبراء ولا اضلت الخطراء من رجل اصدق من ابی ذر زمین کے اوپر اور آسمان کے نیچے کوئی بھی آدمی ابو ذر سے زیادہ سچا نہیں ہے تعارف غفار کا قبیلہ ویدان کی وادی میں آباد تھا یہ وادی مکہ مکرمہ کو باہر کی دنیا سے جوڑتی تھی قبیلہ غفار کا گزر بسر اس تھوڑے سے مار پر ہوتا جو شام کی طرف آتے جاتے قریش کے تجارتی قافلوں سے انہیں حاصل ہوتا تھا اکثر ایسا بھی ہوتا تھا کہ اگر یہ قافلے ان کی مرضی کے مطابق انہیں مال نہ دیتے تو یہ انہیں لوٹ لیا کرتے تھے ذر غفاری بتوں کی عبادت کو پسند نہیں کرتے تھے جندب بن جنادہ جو عام طور سے اپنی کنیت ذر کے ساتھ مشہور ہیں اسی قبیلے کے ایک فرد تھے مگر وہ اپنی شجاعت اور سمجھداری اور عقل مندی کی وجہ سے ان میں سب سے اونچے مقام پر تھے وہ اپنے قبیلے کے لوگوں میں اس لحاظ سے بھی ایک الگ ذہنیت کے مالک تھے کہ وہ ان بتوں سے تنگ آ چکے تھے جن کو ان کے قبیلے والے خدا کے مقابلے میں پوچھتے تھے عرب میں پایا جانے والا دینی بگاڑ اور غلط عقیدہ انہیں سخت ناپسند تھا وہ کسی نئے نبی کے منتظر تھے جو لوگوں کی عقل اور ذہن کو مطمئن کر دے اور انہیں گمراہی کی تاریکی سے نکال کر ایمان اور علم و ہدایت کی روشنی میں لے آئے اپنے بھائی انیس کو مکہ بھیجنا ابو ذر کے پاس جبکہ وہ اپنی بستی میں تھے مکہ میں ظاہر ہونے والے نئے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خبریں انہیں پہنچی تو انہوں نے اپنے بھائی انیس کو بلا کر کہا ان طریق لا ابلک مکہ تا وقف علی اخبار من من السماء واسمع وہ ہو پیارے بھائی تم مکہ چلے جاؤ اور اس شخص کے حالات معلوم کرو جو اس بات کا دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ اللہ کا رسول ہے اور اس کے پاس آسمان سے وہی آتی ہے اس کی باتیں سنو اور یہ ساری معلومات میرے پاس لاؤ انیس مکہ پہنچے وہاں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے ان کی باتیں سنی اور اپنے قبیلے میں واپس آ گئے ابو ذر جو بڑی بے چینی کے ساتھ ان کی واپسی کا انتظار کر رہے تھے ان سے ملے بڑی شفقت اور محبت سے انہیں خوش آمدید کہا اور بڑے شوق سے نئے نبی کے حالات دریافت کیے انیس نے انہیں بتایا اللہ کی قسم میں ایسے شخص سے ملا جو لوگوں کو اچھے اخلاق کی دعوت دیتا ہے اور ایسا کلام یعنی قرآن مجید سنتا اور سناتا ہے جو شعر و شاعری سے بہت بلند ہے ابوضل نے پوچھا و مادا الناس الناصوسی لوگ اس کے متعلق کیا کہتے ہیں انیس نے جواب دیا یقول ان ساحر حصاً وشاعر لوگ کہتے ہیں کہ یہ جادوگر ہے کاہن اور شاعر ہے ابوذر نے کہا و اللہ ما شفیت علی خلیلہ ولا قدیت علی حاجہ کہل انت کافی علی حتیٰ انتلی قفن ذرفی عمری اللہ کی قسم تمہاری باتوں سے مجھے اطمینان نہیں ہوا نہ میری وہ ضرورت پوری ہوئی جس کے لیے میں نے تم کو بھیجا تھا میں خود وہاں جا کر براہ راست ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتا ہوں کیا تم میری غیر موجودگی میں میرے اہل و عیال کی ذمہ داری سنبھال سکتے ہو انیس نے جواب دیا ٹھیک ہے میں یہ ذمہ داری بخوشی ادا کروں گا آپ جائیے مکہ والوں سے احتیاط سے رہیے گا وہ اس نبی کے مخالف ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو بھی تکلیف پہنچائیں مکہ مکرمہ کا سفر اور قبول اسلام ابو ذر نے سفر کے خرچ کا انتظام کیا اپنے ساتھ ایک چھوٹا سا پانی کا برتن لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے مکہ مکرمہ کی سم چل پڑے وہ مکہ مکرمہ پہنچ گئے مگر دل ہی دل میں ڈر رہے تھے ان کو معلوم تھا کہ قریش اپنے معبودوں کی حمایت میں سخت غصے میں بھرے ہوئے ہیں انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ وہ ہر اس شخص کو سخت اور عبرتناک سزائے دیتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع کا خیال بھی اپنے دل میں لاتا ہے اس لیے انہوں نے کسی سے ان کے بارے میں پوچھنا مناسب نہیں سمجھا کیونکہ انہیں معلوم نہیں تھا کہ جس شخص سے وہ پوچھیں گے وہ ان کو ماننے والوں میں سے ہوگا یا مخالفین میں سے رات ہوئی تو وہ وہیں مسجد ہی میں لیٹ گئے اتفاقاً ادھر سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا گزر ہوا تو ایک مسافر سمجھ کر انہیں اپنے ساتھ لے گئے رات انہوں نے ان کے گھر گزاری اور صبح کو اپنے سامان کا تھیلا اٹھا کر مسجد میں واپس آ گئے اس دوران ان دونوں میں سے کسی نے بھی ایک دوسرے کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا ابذر نے دوسرا دن بھی اسی طرح گزار لیا اور انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کوئی معلومات حاصل نہیں ہو سکی رات کو وہ پھر مسجد میں ہی مسجد ہی میں لیٹ گئے علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ادھر سے گزر ہوا تو انہوں نے ان سے کہا کیا کہ تمہیں ابھی تک اپنی منزل نہیں معلوم ہوئی وہ پھر ان کو اپنے ساتھ لے گئے اور انہوں نے دوسری رات بھی ان کے یہاں بسر کی آج بھی دونوں خاموش رہے لیکن تیسری رات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کہا اللہ تو حد دسونی اما اقدمہ کا مکہ کیا تم مجھے یہ بتانا پسند کرو گے کہ تم مکہ مکرمہ کیوں آئے ہو تو ابو ذر نے کہا ان آساقنشدنی علامہ فالتو اگر وعدہ کرو کہ مجھے میرے مقصد تک پہنچانے میں میری صحیح رہنمائی کرو گے تو میں اپنے آنے کی غرض بتا سکتا ہوں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے وعدہ کرنے پر انہوں نے کہا لقد قصدت مکہ من تمن اما کن لقاء اب تغلقی وسماع وسیمہ مما اما یقول میں دور دراز کا سفر طے کر کے نئے نبی سے ملنے اور ان کا پیغام معلوم کرنے کے لیے یہاں آیا ہوں یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا اور المايا. والله إنه لرسول الله حقا وإنه وإنه فإذا أصبحنا فاتبعني حيثما سرت فإن رأيت شيئا أخافه عليك فقفت كأني أريق الماء فإن مضيت فاتبعني حتى تدخلا مدخلي الله كي وہ واكيعي الله کے رسول وہ اور اور يعني أب صلى الله عليه وسلم كمتعلق تفسيري معلومات دي دی ديكو. صبح کو میں جدھر جاؤں میرے پیچھے پیچھے چلے آنا اگر میں تمہارے لیے کوئی خطرہ محسوس کروں گا تو اس طرح رک کر بیٹھ جاؤں گا جیسے میں قضاء حاجت کر رہا ہوں اور جب چلنے لگوں تو میرے پیچھے لگ جانا اور جہاں جاؤں چلے آنا السلام علیکم کا لفظ سب سے پہلے ابو ذر نے کہا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے شوق میں اور ان پر نازل شدہ وحی کو سننے کی آرزو میں انہوں نے پوری رات بے قراری میں گزاری صبح کو حضر علی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے مہمان کو ساتھ لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی طرف چل پڑے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو ابو ذر نے کہا السلام علیہ یا رسول اللہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب دیا وہ علیہ کا سلام اللہ و رحمۃ اس طرح ابو ذر پہلے شخص تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلامی طریقے سے سلام کیا اور بعد میں سلام کا یہی طریقہ مسلمانوں میں عام ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام کی دعوت دی اور قرآن مجید کا کچھ حصہ پڑھ کر سنایا اور انہوں نے فوراً کلم حق کا اعلان کر دیا اور اپنی جگہ چھوڑنے سے پہلے نئے دین میں داخل ہو گئے وہ مسلمان ہونے والے چوتھے یا پانچویں شخص تھے اسلام قبول کرنے کی اس سنہری داستان کی بقیہ تفصیل انہی سے سنیے قریش کے سامنے کلمہ پڑھنا اس کے بعد کچھ دنوں تک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ مکرمہ میں رہا اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اسلام کی تعلیم دی اور قرآن پڑھنا سکھایا پھر فرمایا لا تخبر بھی اسلامی کا احدن فی مکہ انی اخاف و علیہ کا مکہ مکرمہ میں کسی شخص کو اپنے مسلمان ہونے کی خبر نہ ہونے دینا مجھے اندیشہ ہے کہ وہ تم کو قتل کر دیں گے لیکن میں نے کہا ولدی نفسی بی لا حتٰ آتی المسدہ و المسجد و بدعت الحق ظہران قریش اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے جب تک مسجد حرام میں جا کر قریش کے سامنے حق کی دعوت کا کھلم کھلا اعلان نہ کر لوں مکہ مکرمہ نہیں چھوڑ سکتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب سن کر خاموشی اختیار فرمائی اس کے بعد میں مسجد گیا اس وقت قریش کے لوگ بیٹھے ہوئے آپس میں باتیں کر رہے تھے میں نے ان کے درمیان کھڑے ہو کر با آواز بلند کہا یا معاشرق قریش ان اشہد اللہ الہ الا اللہ و انّ محمد اور رسول اللہ قریش کے لوگوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے جو ہی میری آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی وہ سب بری طرح بھڑک اٹھے تیزی سے اپنی جگہوں سے اٹھے اور یہ کہتے ہوئے میرے اوپر ٹوٹ پڑے مارو اس بے دین کو اور مجھے بری طرح مارنے لگے اس نے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے محترم چچا رضا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر مجھ پر پڑی انہوں نے مجھے پہچان لیا اور ان سے بچانے کے لیے میرے اوپر جھک گئے پھر ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا عقل کے اندھو تمہارا برا ہو تم قبیرہ غفار کے ایک ایک آدمی کو قتل کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہارے تجارتی قافلے ان کی طرف سے ہو کر گزرتے ہیں تب جا کر انہوں نے مجھے چھوڑا